حضرت سید جلال حسین شاہ المعروف شاہ جی بابا رحموں کا سالانہ عرس مبارک انتہائی مذہبی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا. عرس مبارک کی تقریبات میں سادات کرام، فقرا، علماء کرام، مذہبی سماجی دیگر شخصیات کے علاوہ عوام الناس کی بہت بڑی تعداد نے شرکت کی. عرس مبارک کی تقریبات سجادہ نشین محمد عرفان شاہ باقری کی زیر نگرانی ہوئی. ایک روزہ عرس کی تقریبات کا آغاز بعد از نماز عصر قرآن خوانی سے ہوا، جس کے بعد ہلکا درود اور چادر پوشی کی گئی. عشاء کی نماز کے بعد محفل حمد و نعت، تقاریر اور محفل سماع کا پروگرام ہوا، جس میں علاقہ چرچ کی مشہور نعت خوان پارٹی انحاج نعت کونسل سیدن نے بارگاہ سرور کونین میں ہدیہ نعت پیش کیا اور محفل پر وجد طاری کر دیا، جس کے بعد ملک پاکستان کے نامور قوال فیض علی فیض قوال کے شاگرد خاص ابرار حسین قوال اور ہمنوا نے محفل سماع میں اپنے فن کا مظاہرہ کیا. محفل سماع کے اختتام پر سجادہ نشین سید عرفان نے ملک و قوم کی سلامتی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعا کرائی. امید قادری، بیورو چیف، گریٹ نیوز، خضرو.